वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से नून लीग के अरकान गिलगित बल्तिस्तान की मुलाकात। वज़ीर आज़म का कहना था कि गिलगित बल्तिस्तान की तामीर और तरक्की अवली तरजीहात में शामिल है। गिलगित बल्तिस्तान के तरक्याती मंसूबों की बरवक्त तकमील के लिए कोशा हैं। जीबी में शमसी तवानाई के मंसूबे पर काम तेज़ी से जारी है और 4 दानिश स्कूलों की तामीर आखिरी मराहिल में है। कराची में नस्ला टावर की मिसमारी का सबब बनने वाले सुप्रीम कोर्ट के अहकामात वापस। वफाकी आईनी अदालत का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट के ज़ेर समाअत मुकदमे से आगे बढ़कर वसी अहकामात जारी किए। गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ कार्रवाई का इख्तियार बुनियादी तौर पर सूबाई हुकूमत का है। अदालतें अपने सामने मौजूद तनाज़े तक महदूद रहें, गैर ज़रूरी मामलात में मदाखलत न करें। और कराची में मैट्रिक साइंस ग्रुप के सालाना इम्तिहानात के नताइज आज जारी किए जाएंगे। सानवी तालीम बोर्ड कराची शाम 5 बजे ऐलान करेगा। नताइज बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पर भी दस्तयाब होंगे। पोजीशन होल्डर तलबा और तालिबात में कैश अवार्ड्स और असनाद तकसीम की जाएंगी। चेयरमैन बोर्ड ने स्कूल्स एसोसिएशन को तकरीब में शिरकत की दावत दे दी। ईरान में रात के मुतादिद शहरों में धमाके। ईरानी मीडिया के मुताबिक बंदर अब्बास, बुशहर, कोनार्क, करमानशाह और जासिक में मुतादिद धमाके हुए। अमेरिका की ईरान में ताज़ा हमलों में मुलविस होने की तरदीद। गुज़श्ता चंद घंटों के दौरान अमेरिका ने ईरान में ना कोई फौजी कार्रवाई की और ना ही किसी किस्म के फ़िज़ाई हमले किए। अल जज़ीरा के मुताबिक अमेरिकी दिफाई एहलकार का कहना है कि इस वक्त अमेरिकी अफवाज ईरान के खिलाफ किसी भी अस्करी ऑपरेशन में मसरूफ नहीं है। अमेरिकी सेंट्रल कमान ने आबना हरमज़ पर ईरानी कंट्रोल का दावा मुस्तरद कर दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से रब्ता। ख़ित्ते की ताज़ा सूरत हाल पर गुफ्तगू। ईरानी मीडिया के मुताबिक वज़ीर ख़ारजा ने अमरीकी हमलों की मज़म्मत करते हुए उन्हें अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग की खिलाफ वर्जी करार दिया। अब्बास अराग़ची ने कहा कि ईरान किसी भी अमरीकी जारहत के खिलाफ मजबूती से खड़ा रहेगा। अगर अमरीकी हुकाम इस मुआहदे की पाबंदी नहीं करते तो ये वाशिंगटन की जंगी पॉलिसियों का तसलसल होगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने खबरदार किया कि अगर अमरीका की जानिब से मज़ीद फ़ौजी कार्रवाई की गई तो ईरान अपनी खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और कौमी सलामती की दिफा से पीछे नहीं हटेगा। ईरान के साथ तकनीकी सतह पर मुज़ाकरात जारी हैं। अमेरिका का दावा। अमेरिकी हुकाम का कहना है कि दोनों ममालिक के दरमियान मसाइल के हल के लिए सफारती राब्ते बरकरार हैं। वाशिंगटन मसाइल के सफारती हल के लिए पुरअज़्म है। पाकिस्तान और कतर, ईरान, अमेरिका मुज़ाकरात बहाल करवाने के लिए मुतहर्रिक। दोनों ममालिक का वाशिंगटन और तेहरान से राबता जंग रोकने और मुआहदे के तहत दोबारा मुज़ाकरात शुरू करने पर जोर। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तानी हुकूमती ज़राए का कहना है कि इस्लामाबाद और दोहा दोनों फरीकों के साथ मुसलसल राब्ते में हैं ताकि कशीदगी में कमी लाई जा सके और मुज़ाकराती अमल बहाल हो। रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लारोव का अमरीका और ईरान के दरमियान कशीदगी के मुनसिफाना हल पर जोर। कहा, मुआहदे में सिर्फ अमरीका और ईरान ही नहीं बल्कि पड़ोसी और दीगर मुतालिका फ़रीक़ैन के मफादात का भी ख्याल रखा जाना चाहिए। कशीदगी से कई ममालिक और आलमी मईशत मुतासर हो रही है। आबना हरमुज़ और खलीज फारस में पेश आने वाले वाक़यात पर ईरान और रूस का मौक़िफ़ मुश्तरक है। मसले का हल तलाश करना ज़रूरी है। अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी। आबना हरमुज़ में बहरी सरगर्मियाँ बुरी तरह मुतासर। बरतानिया के बहरी डेटा इदारे लॉयड्स इंटेलिजेंस के मुताबिक आबना हरमुज़ से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों खुसूसन ऑयल टैंकर्स की आमदोरफ्त में वाज़ेह कमी रिकॉर्ड की गई। ओमान रूट पर काबिल सुराख बहरी जहाज़ों की नकल हरकत भी शदीद मुतासर। आबना हरमुज़ में कशीदगी के बायस आलमी तवानाई सप्लाई पर खदशात बढ़ गए। اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم إن هذا المسجى قدامنا عبدك. 6 रोज़ तक जारी रहने वाले तारीख़ी अलविदा के बाद शहीद ईरानी सुप्रीम लीडर मशहद में सुपुर्द खाक। शहीद रहबर की तदफीन रोज़ा हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के अहाते में की गई। नमाज जनाजा आयतुल्लाह सैयद मुस्तफ़ा खामनाई ने पढ़ाई। मशहद की सड़कें लाखों सोगवारों से भर गईं और हर तरफ गम व अक़ीदत का मंजर दिखाई दिया। 6 रोज़ा तशय्युअ और तदफीन की तकरीबात में मजमूई तौर पर तकरीबन 4 करोड़ 30 लाख अफराद शरीक हुए। आज हरम हज़रत मासूमा सलामुल्लाह अलैहा में ताज़ियती इज्तिमा होगा। आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई की शिरकत मुतवक्के। शहीद सैयद अली खामनाई को 28 फरवरी को अमरीकी और इसराइली हमले में शहीद किया गया था।
خطے میں امن کے لیے وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل نے ناقابل فراموش کردار ادا کیا. محسن نقوی کا اظہار خیال. وفاقی وزیر داخلہ کی بنگلہ دیشی ہم منصب صلاح الدین احمد سے ملاقات. ایران امریکہ تنازع اور مشرق وسطی کی موجودہ صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال. خطے میں قیام امن کے لیے پاکستان کے تعمیری کردار کو بنگلہ دیشی وزیر داخلہ کی جانب سے سراہا گیا. دونوں وزراء داخلہ کا سائبر کرائمز اور آن لائن فراڈ کی روک تھام کے لیے اشتراک کو مزید مضبوط بنانے پر زور. آخری فسادی دہشت گرد کے خاتمے تک جنگ جاری رہے گی. دہشت گردی میں مشرقی ہمسائے کا ہاتھ ہے. مشرقی ہمسایہ دہشت گردوں کو فنڈنگ اور اسلحہ فراہم کر رہا ہے. پاکستان کی دنیا میں عزت دشمنوں کو ہضم نہیں ہو رہی. سیاسی اور عسکری قیادت مل کر دہشت گردی کا خاتمہ کرے گی. وزیر اعظم شہباز شریف کی کوئٹہ میں صوبائی اپیکس کمیٹی کے اجلاس میں گفتگو. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، گورنر جعفر خان مندوخیل، وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے سربراہان نے شرکت کی. بلوچستان میں امن و امان کے حوالے سے اہم فیصلے کیے گئے. وزیر اعظم نے کہا بلوچستان میں پولیس، فوجی جوان اور شہریوں کو شہید کیا گیا. 54 دہشت گرد مارے گئے. پوری قوم افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے. تمام وسائل استعمال کر کے دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے. بلوچستان کے علاقے ہنہ اڑک میں دہشت گردی کا واقعہ. ایئرپورٹ روڈ پر جاری دھرنا وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کی یقین دہانی کے بعد ختم کر دیا گیا. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے دھرنے کے شرکا کے تحفظات اور مطالبات سنے. بولے ہم سے کوئی غلطی ہوگی تو اسے تسلیم کریں گے. وزیر اعظم و فیلڈ مارشل کی موجودگی میں فیصلے ہوئے. جو وعدے کیے بطور وزیر اعلیٰ ان پر عمل درآمد کا پابند ہوں. سازش کے تحت ریاست کو بدنام کرنے والوں سے آہنی ہاتھوں سے نمٹیں گے. افغان طالبان حکومت میں القاعدہ اور دیگر شدت پسند گروہوں کی سرگرمیوں کے خدشات برقرار. طالبان رژیم میں پنپتی دہشت گردی پر بین الاقوامی اداروں کا تشویش کا اظہار. DWTV کی رپورٹ کے مطابق افغان خواتین کو عوامی زندگی اور ثانوی تعلیم کے حصول میں نمایاں رکاوٹوں کا سامنا ہے. طالبان حکومت کا الزامات اور تنقیدوں سے اختلاف. عالمی بینک نے پاکستان کے لیے 37 کروڑ 59 لاکھ ڈالر قرض کی منظوری دے دی. اعلامیہ کے مطابق ورلڈ بینک 10 سالہ توانائی پروگرام کے پہلے مرحلے کے لیے فنڈ فراہم کرے گا. مالی معاونت بجلی کی ترسیل کا نظام بہتر بنانے پر خرچ کی جائے گی. رقم سے قومی پاور گرڈ کو جدید بنانے کا منصوبہ شروع کیا جائے گا. منصوبے سے بجلی کی بندش میں کمی لانے میں مدد ملے گی. عالمی بینک کے مطابق منصوبے سے بجلی کی ترسیل بہتر اور نظام زیادہ مستحکم ہوگا. پاکستان اور امریکہ کے درمیان باہمی تجارتی معاہدے پر مذاکرات کا واشنگٹن میں آغاز. تجارت اور ٹیرف سے متعلق امور پر تفصیلی بات چیت. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستانی وفد کی قیادت سیکرٹری تجارت جواد پال کر رہے ہیں. پاکستان اور امریکہ کے درمیان ریسپرو ٹریڈ ایگریمنٹ پر مذاکرات آج بھی جاری رہیں. اسلامی شریعت کی روشنی میں کرپٹو کرنسی کی خرید و فروخت حرام قرار. مفتی تقی عثمانی نے کرپٹو کرنسی کی شرعی حیثیت پر فتویٰ جاری کر دیا. صدر وفاق المدارس العربیہ اور دارالعلوم کراچی مفتی محمد تقی عثمانی کا کہنا ہے کہ ماہرین کی اب تک کی تحقیق اور رائے کے مطابق کرپٹو کرنسی مال نہیں ہے بلکہ کھاتہ میں فرضی نمبروں کا اندراج ہے. کرپٹو کرنسیاں اسلامی شریعت کے روح سے مال یا جائیداد کی تعریف پر پوری نہیں اترتی، لہٰذا ان کی خرید و فروخت جائز نہیں. کراچی میں جمپر نے مزید 2 افراد کی جان لے لی. لانڈی اسپتال چورنگی کے قریب جمپر کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار 2 افراد جہاں بحق، 1 زخمی. حادثے میں زخمی محمد سرور کو جنہ اسپتال منتقل کر دیا گیا. لاہور میں پیٹرول کی دستیابی شہریوں کے لیے امتحان بن گئی. قیمتوں میں ممکنہ اضافے کی افواہوں کے بعد بعض پیٹرول پمپ مالکان نے سپلائی محدود کر دی یا مکمل طور پر روک دی. مصنوعی قلت کی شکایات ضلع انتظامیہ متحرک. 1 پیٹرول پمپ سیل، کئی کو سخت وارننگ جاری کر دی گئی. کراچی والے ایک بار پھر پانی کی بوند بوند کو ترسنے لگے. دھابے جی پمپنگ اسٹیشن پر مرمتی کام 3 روز بعد بھی مکمل نہ ہو سکا. بجلی کے بریک ڈاؤن کے باعث K2 پمپنگ اسٹیشن کے 3 اہم پمپ بند. شہر کو یومیہ 100 ملین گیلن پانی کی کمی کا سامنا. نارتھ نازم آباد فیڈرل بی ایریا بفر زون گلشن اقبال بلاک 13G گلستان جوہر اور اسکیم 33 کے بعض علاقوں میں پانی کی فراہمی عارضی طور پر معطل. امریکی صدر ٹرمپ نے جاپان کا جغرافیہ بدل دیا. میزائل ایران کے نام جاپان کا نکل آیا. امریکی صدر جاپان کو ہی اسلامی جمہوریہ بنا بیٹھے. جاپان والے حیران، سوشل میڈیا صارفین خوش ہو گئے. ٹرمپ کے اس جملے پر میمز کی بارش شروع ہو گئی. کسی نے اسے زبان کی لغزش قرار دیا تو کسی نے کہا کہ ٹرمپ بوڑھے ہو گئے ہیں، انہیں گھر چلے جانا چاہیے. بچوں میں سوشل میڈیا کا غیر محفوظ استعمال سماجی، نفسیاتی اور سیکیورٹی خطرات کا باعث بننے لگا. ماہرین کی مختلف تحقیقاتی رپورٹس میں تشویش کا اظہار.
ضرورت سے زیادہ سوشل میڈیا کے استعمال سے نیند کی خرابی، بے چینی، ڈپریشن اور تعلیمی مسائل کی شکایات، کم عمری میں زیادہ اسکرین ٹائم کا ذہنی اور سماجی نشوونما پر منفی اثر۔ اور ومبلڈن ٹینس چیمپئن شپ مین سنگلز کے دونوں سیمی فائنل آج کھیلے جائیں گے۔ سربیا کے اسٹار کھلاڑی نوواک جوکووچ کا مقابلہ دفاعی چیمپئن اٹلی کے یانگ سنر سے ہوگا۔ دوسرے سیمی فائنل میں برطانیہ کے آرتھر فیری اور جرمنی الیگزینڈر زیورڈ مد مقابل آئیں گے۔